ना माँ का प्यार मिला ना बाप का। माँ बाप के झगड़ों ने मासूम बच्ची की जिंदगी बर्बाद कर दी। आज हम आपको मिलाएंगे एक ऐसी ही नन्ही मासूम बच्ची के साथ जिसके माँ बाप की नचाकी के बाद दोनों ने मासूम बच्ची को बेसहारा छोड़ दिया। आए हम इस बच्ची और इसके रिश्तेदारों से बात करते हैं और जानते हैं कि आखिरकार वजह क्या बनी। ये मासूम बच्ची दर बदर की ठोकरें खा रही है। जी नाज़रीन, हमारे साथ वो बच्ची मलाइका जिसको कि रुबाब भी कहते हैं वो मौजूद है। ये मासूम नन्ही कली मासूम बच्ची जो है ये माँ बाप की छोटी सी चपकलश की वजह से दर बदर की ठोकरें खा रही है और आज इन दोनों की वजह से, इन दोनों की छोटी सी बात की पर चपकलश की वजह से थाने में मौजूद है। हम उस बच्ची से बात करते हैं कि उसका नाम क्या है और किसके साथ रहना चाहती है और आखिर ये बच्ची जो कुछ ना कुछ तो बताएगी। क्या नाम है आपका? मलाइका। तो क्या हुआ मेरे बेटे को, आज इधर क्यों आया? मैं तायाबू लेकर आए। अच्छा, आपके तायाबू लेके आए हैं। आप किसके पास रहती हो? मम्मा के पास। अभी किसके पास रहती हो? मम्मा के पास। तो आपको थाने में क्यों लेके आए हैं? पता नहीं। आपको नहीं पता मेरे बेटे को? किसके साथ रहना चाहती हो? मामा के साथ। मामा के साथ अभी रहना चाहती हो? बाबा के साथ नहीं रहना चाहती? बाबा के साथ रहना चाहती है, वो रहने नहीं देते। कौन रहने नहीं देता? नानो। क्या कहती नानो? नानो कहती है जब तुम्हारा बाबा आएगा तब तुमने जाना। तो आपके बाबा तो इधर नहीं है, कहाँ गए आपके बाबा? बाहर के मुल्क। क्या लेने गए बाहर के मुल्क? घूमने हैं। घूमने गए हैं? जी। कभी बाबा की याद आई आपको? आई है। तो आपने कभी कहा नहीं बाबा और मामा को सुलह कर लो? कहा था। फिर कौन नहीं मानता? मामा और बाबा दोनों ही नहीं मानते। नहीं। क्या कहते हैं? कहते हैं मैं बाप से बात करूंगा, तुमसे नहीं करूंगा। अच्छा, आपके बाबा कहते हैं आपकी मामा को कि रुबाब से आपसे बात करेंगे और तुम्हारी मामा से नहीं करेंगे। नहीं। आप चाहती हो कि ये दोनों सुलह हो जाए? चाहती। तो अभी आपने किसके साथ जाना है? अभी पापा के पास। पापा तो बाहर हैं। ताए के साथ ले लूं। अभी ताई के साथ रहना है? हाँ जी। इतना दिनों बाद मामा के पास जाऊंगी, आप ताए के साथ रहते हैं। यानी इतने दिन मामा के पास रही हो, अब ताई के साथ जाना है। हाँ जी। नाज़रीन, ये मासूम बच्ची जो है ये अपने माँ बाप के पास रहना चाहती है। उसकी बात आपने सुनी, वो कहती है मामा और बाबा सुलह नहीं करते। बाबा कहते हैं कि मैंने तुम्हारी मामा से बात नहीं करनी और मामा से बात इसलिए नहीं करनी कि वो उससे नाराज हैं। इनकी नाराजगी इसकी जिंदगी बर्बाद कर रही है। ये चाहती है कि अब मैंने कुछ दिन मामा के पास रही हूँ, अब मैंने बाबा के पास जाना है। लेकिन बाबा तो इसके जो हैं आउट ऑफ कंट्री हैं, जिसकी के अदालत ने जो इनको जिसकी वजह से दिया था। अब हम बात करते हैं बच्ची के मामू से भी और ताए से भी, क्योंकि वो भी थाने के अंदर मौजूद हैं। बच्ची का मामू जो हमारे साथ मौजूद है, उसको क्या ज़रूरत पड़ी कि वो बच्ची के वालिद के घर से अपनी भांजी को उसकी माँ के पास लेके आ गया, अपनी बहन के पास लेके आ गया। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम सर। अपना नाम बताइएगा। जी फराज अली। अच्छा, ये भांजी अपनी का नाम क्या है? रुबाब। अच्छा, रुबाब आपकी भांजी है। क्या मामला है, क्या वजह है, किस वजह से थाने में खड़े हैं? सर साढ़े ते नजायज़ और बेगुनाह साढ़े ते पर्चा करवाया गया कि जैसी बच्ची ने अगवा करके लैके आए, लिहाजा ऐसी कोई गल नहीं। मेरी बहन और मेरे बहनोई दे दरम्यान कुछ मामला बना, लड़ाई झगड़ा हो गया कि जिंदी वजह तो करके वो बहनोई मेरे बाहर चले गए और अदालत ने मेरी भांजी मेरे बहनोई को दे दी थी जी। अच्छा, आपको क्या जरूरत पड़ गई कि आप उसकी अपनी भांजी को उसके वालिद से लेके अपने घर लेके आए? सर आप ये देख लें कि बच्ची यतीमों की तरह ज़िंदगी गुजारी, बाप के होते भी और माँ के होते भी। बाप जो है वो बाहर चला गया
ابھی بچی وہاں پر ہے اکیلی ہے, اسے ماں کے پیار کی ضرورت ہے. تو جب بچی تڑپے گی ماں تو اس سے زیادہ تکلیف میں رہتی ہے نا سر. تو مجھے میری بہن نے مجھے کہا اور تڑپی روئی میرے سامنے کہ مجھے میری بیٹی لا کر دو, اور میں اپنی والدہ اور اس کے ساتھ آیا اور اپنی بھانجی لے کر اپنے گھر آ گیا اس کی ماں کے پاس. کس طرح زندگی گزارو گے؟ تھانے میں اغوا کا پرچہ ہوا ہے, کیا آپ کہنا چاہتے ہیں اس پرچے کے بارے میں؟ سر یہ پرچہ جو ہے وہ ناجائز ہے, اور ایک بدلہ لینے کے بدلے کی آگ سے, بچی کے ساتھ پیار بھی نہیں ہے ان کا, صرف بدلے کی آگ میں وہ سب یہ کر رہے ہیں, اس کے چاچا تائے اور سب مل کر. اب ہم بچی کے تایا سے بات کرتے ہیں. بچی کو عدالت نے والد کے حوالے کیا. والد بچی کا جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹری چلا گیا, بیرون ملک چلا گیا, جس مقصد کے لیے بھی گیا. اب بچی کی ماں جو ہے یہ تو کبھی بھی برداشت نہیں کرے گی کہ بچی کی جو زندگی ہے اس کے تایا چاچا کے پاس گزرے. اس کی آخر ماں تھی, ماں ہی ہوتی ہے, ممتا ہوتی ہے. وہ تڑپی, وہ جا کے بچی کو اپنے بھائی اور بچی کی نانی کے ساتھ جا کے اپنے گھر لے آئی. تو تھانے تک پرچہ کروانے کی ضرورت کیا پڑی؟ سر وہ بات نہیں ہے, ٹھیک ہے, ہم تو رضامندی امن لوگ ہیں, ٹھیک ہے. وہ بدتمیزی کرتے ہیں, اس کا بھائی بھی بدتمیزی کرتا تھا, وہ سارے لوگ ان خلاف تھے ہمارے, ٹھیک ہے. اسی وجہ سے وہ بچی اس کی شدت کرتے ہیں, اسے مارتے ہیں. کوئی ادھر کا ماحول نہیں ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ادھر ہم نے درشے میں دین کا کام سکھانے کے لیے, ادھر کیا کچھ بھی نہیں ہے. بچی اسی لیے ادھر جاتی نہیں ہے, وہ زبردستی لے گیا تو بچی گئی ادھر. کیا آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ ان اپنی بھابھی اور بھائی کی درمیان جو غلط فہمی دور کر کے صلح کروا سکیں تاکہ بچی کی زندگی صحیح گزر سکے؟ سر میں صرف اکیلا ہوں, میری والدہ ادھر, میں تو خوش ہوں کہ ٹھیک وہ ادھر گھر میں ہے, ٹھیک ہے, تو اچھے طریقے کے ساتھ رہے. جی اگر وہ اپنا ماحول چاہتی ہے تو وہ ادھر کا تو ماحول خراب ہے, تو بچی بھی کا ماحول خراب ہوگا. جی ناظرین, مظلوم کی آواز ظالم کے خلاف. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایس ایچ او ہاؤسے کالونی عامر محبوب. ان سے جانتے ہیں کہ آخر واقعہ ہے کیا. بیسیکلی یہ تو ہمارے ایک معاشرے کے ایک اخلاقی گراوٹ کی کہانی ہے کہ ایک بچی ہے 7 سال کی, اس کی دادی ہمارے پاس آ کے ہمیں غلط بیانی کرتی ہے. وہ کہتی ہے کہ جی اس کو بچی کو اغوا کر لیا ہے کچھ لوگوں نے. ہم فوراً ایف آئی آر دیتے ہیں. ایف آئی آر دے کے ان کے عزیز و اقارب کا پوچھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ ننکانہ کے پاس جی وہ بچی کو لے گئے ہیں. ادھر جاتے ہیں, جب لے کے آتے ہیں, ادھر پہنچتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بچی تو اپنی اس کی والدہ کے پاس تھی. اصل میں کہانی یہ تھی کہ اس کی بچی کے والد اور والدہ کے درمیان ناچاکی تھی. بچی والد کے پاس رہ رہی تھی, والدہ اس کو چھوڑ کے چلی گئی تھی. بعد میں والدہ نے عدالت میں پٹیشن کی لیکن بچی والد کے پاس ہی رہی. والد بھی ایک دولت کا پجاری تھا. وہ بچی معصوم کو عدالت سے تو اس نے حاصل کر لیا, لیکن بعد میں بچی کو چھوڑ کے وہ بیرون ملک چلا گیا. تو وہ ماں تھی, ماں کے اندر ممتا تو ہوتی ہے. وہ آئی, وہ اپنی بچی کو ساتھ لے گئی. جب وہ بچی کو ساتھ لے گئی تو اس کی دادی کے پاس ایک لیگل پلی تھی کہ بچی کورٹ نے ان کو دی تھی. انہوں نے دوبارہ کورٹ سے رجوع کیا, کورٹ نے ایف آئی آر کے آرڈر کر دیا, ہم نے ایف آئی آر دے دی. اب بچی کو برآمد کیا ہے, بچی کو دوبارہ اسی کورٹ میں صبح پیش کریں گے, تو پھر دیکھیں جو عدالت حکم کرے گی اس کی تعمیل کریں گے. کیا پیغام دینا چاہیں گے پاکستانی قوم کو؟ دیکھیں جی, جو صاحب اولاد ہیں وہ تو اس درد کو محسوس کرتے ہیں کہ ایک بچہ 1 گھنٹے کے لیے اپنی ماں یا باپ سے جدا ہو جائے تو کلیجہ پھٹ جاتا ہے. ہماری جو التجا ہے پاکستانی عوام سے کہ خدا را اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو ان بچوں کے سر نہ ڈالیں, ان بچوں کی پرورش کریں. کبھی یہ سوچیں کہ جن کے پاس نہ بیٹا ہے نہ بیٹی ہے, جو صاحب اولاد نہیں ہے, وہ کس طرح تڑپ رہے ہیں اپنی اولاد کو. ناظرین ہمیں اجازت دیں, لیکن اس سے پہلے ہمارے اس چینل کو لائک بھی کریں, شیئر بھی کریں اور یو پنجاب کو سبسکرائب بھی کریں. اللہ حافظ.